سوات میں پی ٹی آئی کے جلسے کی تیاریاں مکمل، ایک بار پھر جلسہ گاہ میں بدنظمی اور لڑائی۔ جلسے میں شرکت کے لیے بنیر کی شہزادی بھی آ گئی۔ تحریک انصاف آج سوات میں اپنا سیاسی شو کرے گی، اس حوالے سے وہاں کیا کیا تیاریاں کی گئی ہیں یہ بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے شیری زادہ۔ شیری، کہیے گا کیا کیا تیاریاں کی جا چکی ہیں اب تک؟ جی، اس وقت میں مینگورہ گراسی گراؤنڈ پہ موجود ہوں۔ صبح کا ٹائم ہے، اتنا رش نہیں ہے، لیکن بہرحال تیاریاں تمام مکمل کر لی گئی ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو گراؤنڈ دکھا دوں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کرسیاں لگی ہوئی ہیں۔ منتظمین کا کہنا ہے کہ 15,000 سے زائد کرسیاں ہیں، تو یہ اسٹیڈیم جو ہے نا بالکل مینگورہ گراسی گراؤنڈ جو ہے نا اس میں کافی جو ہے نا کرسیاں لگائی گئی ہے۔ اسٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل تیار ہے، تقریباً 30 فٹ چوڑا ہے اور 20 فٹ لمبا ہے، تو کافی مطلب بڑا سٹیج انہوں نے بنایا ہوا ہے کنٹینر کے اوپر۔ پی ٹی آئی کی جلسے کی جو بینر ہے اور اس کے علاوہ جھنڈے ہیں وہ لگائے ہوئے ہیں۔ یہ روڈ جو ہے نا بند ہو جائے گا، آج 3 بجے جلسہ شروع ہوگا، 4 بجے عمران خان کی آمد کی متوقع ہے کہ وہ یہاں پر پہنچ جائے، تو کافی یہاں پر گرم جوشی دکھائی دیتا ہے اور پی ٹی آئی کی کارکن رات گئے تک نعرے لگاتے رہے اور کافی پرجوش دکھائی دے رہے تھے۔ جی شری زادہ، آپ نے اپ ڈیٹ کیا، آپ کا بے حد شکریہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز۔